अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीडियो तवील ना हो जाए इसके लिए मैंने सोचा कि मैं मफ़ऊल बिही का जो ये सबक है अद्दर्सु सलासून, इसकी तमरीन अलग से वीडियो बना दूँ ताकि मुख्तसर छोटी वीडियो हो। ज़्यादा तवील और लंबी वीडियो बाज़-औक़ात आपसे डाउनलोड नहीं होती या चलाने में आपको मुश्किल पेश आती हो, तो इंशाल्लाह मैं मुख्तसर कर देता हूँ इसको। नई इसके लिए वीडियो बना रहा हूँ। तमरीन नंबर 3, दर्ज झैल जुमलों में मफ़ऊल बिही की पहचान करनी है। अब ज़ाहिर तमरीन में फिर कुछ ना कुछ और भी समझाने को दिल करता है कि समझा दिया जाए ताकि बच्चों को जो है वो आसानी से समझ में आ जाए। तो इसलिए फिर तमरीन हल करते वक्त थोड़ा मज़ीद तवील वीडियो बन जाती है, लंबी हो जाती है। इय्याका नअबुदु शुरू करते हैं। यहाँ पर क्या करना है, हमने मफ़ऊल बिही की पहचान करनी है, लेकिन कोशिश करूँगा मज़ीद भी इसके लिए आपको थोड़ा वज़ाहत के साथ बयान करता चलूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। इय्याका नअबुदु, अब इय्याका नअबुदु में मफ़ऊल बिही क्या है? नअबुदु तो है फ़ेल, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन में नस्तईन भी फ़ेल और नअबुदु भी फ़ेल। और मफ़ऊल बिही होता क्या है? जिस पर फ़ाइल का फ़ेल वाक़े हो। अब इय्याका हम तेरी ही, तो ये इय्याका मफ़ऊल बिही है। इय्याका नअबुदु में और व इय्याका नस्तईन में इय्याका क्या है? मफ़ऊल बिही। हम तेरी ही इबादत करें और तुझी से मदद चाहें, या हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। आगे इसी के आगे जैसे है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल, इहदी तू हिदायत दे, किसको? हमें, अना ना, इहदी ना जो है यानी हमें हिदायत दे। अस्सिरातल मुस्तकीम, सिराते मुस्तकीम की तरफ। तो ये सिराते मुस्तकीम भी क्या हुआ? मफ़ऊल बिही। और इहदी के आगे जो ना है यानी हमें, तो ये ना भी मफ़ऊल बिही। ना और इहदी जो है ये फ़ेल है, फ़ेल अम्र का सीगा है। अस्सिरातल मुस्तकीम मफ़ऊल बिही सानी और ना जो है मफ़ऊल बिही अव्वल कहलाएगा। और सिरातल मुस्तकीम जो है ये सिफ़त मौसूफ़ मिलकर मफ़ऊल बिही सानी बनेंगे। ठीक हो गया। आगे चलते हैं। नंबर 2, रज़क़नल्लाहु इल्मन नाफ़िअन, ये फ़ेल और ये अल्लाह जो इस्म है ये क्या है? मौसूफ़। मफ़ऊल बिही कभी मौसूफ़ भी होता है, ये हमने अभी पढ़ा। तो ये क्या है? मौसूफ़ है और ये सिफ़त। तो इल्मन नाफ़िअन जो सिफ़तें हैं ये सिफ़त मौसूफ़ से मिलकर मफ़ऊल बिही बनेंगे। नंबर 3, रुम्मानन अकला बकरुन, ये फ़ेल, ये फ़ाइल। इस फ़ाइल का फ़ेल किस पर वाक़े हो रहा है? रुम्मानन पर। तो रुम्मानन क्या होगा? मफ़ऊल बिही। इसकी एक अलामत भी हमें नज़र आ रही है कि हालत नसब में है और मफ़ऊल बिही जो है वो मंसूब होता है। आगे चलते हैं। बकर ने सेब अनार खाया, बकर ने अनार खाया। अना अहतरिमुल मुस्लिमीना, मैं मुस्लिमीन का एहतराम करता हूँ। किन का एहतराम किया जा रहा है? मुस्लिमीन का। तो मुस्लिमीन पर फ़ेल वाक़े हो रहा है, एहतराम वाला फ़ेल। ठीक है, तो ये क्या होगा? अल मुस्लिमीना मफ़ऊल बिही। हमने मफ़ऊल बिही की पहचान करनी है। तो अल मुस्लिमीना क्या है? मफ़ऊल बिही है कि इन पर फ़ेल वाक़े हो रहा है, इनका एहतराम किया जा रहा है। रआ फ़ीलन वलदुन, बच्चे ने देखा, क्या देखा जी? फ़ीलन, हाथी। अब जिस चीज़ पर मसला देखने का वाक़े हो रहा है, फ़ेल वाक़े हो रहा है, ये फ़ाइल, ये फ़ेल और इस पर वाक़े हुआ देखना, ये फ़ेल इस पर वाक़े हुआ, तो ये क्या होगा? मफ़ऊल बिही। फ़ीलन क्या होगा? मफ़ऊल बिही। दआ अबी अख़ी, मेरे बाप ने बुलाया मेरे भाई को, मेरे भाई को मेरे बाप ने बुलाया। अब अख़ी
یہ حالت نصب میں ہے اور اس کا اعراب تقدیری ہے، اس کا اعراب تقدیری ہے، اور یہ جو ہے اس کا اعراب اسماء ستہ مکبرہ سے بھی ہو سکتا ہے، جو ہم نے پہلے پڑھا تھا اسماء مکبرہ، اسماء جو ستہ پڑھے تھے، ابن، اخن، فمن، حمن، حنن اور ذو، الدرس الحادی والعشرون، اس میں معرب اور اس کے اعراب والے سبق میں سے اگر یہ مضاف ہوں متکلم کی طرف تو اعراب تقدیری ہوگا، تو یہ اعراب ان کا بھی ہو سکتا ہے۔ تو میرے باپ نے میرے بھائی کو بلایا، اب یہ فعل کس پر واقع ہو رہا ہے؟ یہ فاعل بن رہا ہے، بلانے والا، یہ بلانا فعل ہے، اور یہ اخی جو ہے اس پر فعل واقع ہو رہا ہے، اس کو بلایا جا رہا ہے، تو یہ مفعول بہ کہلائے گا، یہ مفعول بہ ہے۔ آگے چلتے ہیں نمبر 7، اکل الکمثرا، کمثرا، میم مشدد ہے، کمثرا، یہ فعل اکلا، کمثرا، موسیٰ نے کھائی، کیا کھائی؟ ناشپاتی، امرود، ناشپاتی بھی کہتے ہیں اس کو، امرود بھی کہہ سکتے ہیں۔ موسیٰ نے امرود کھایا، تو اب کھانے والا فعل کس پر واقع ہو رہا ہے؟ امرود پر۔ موسیٰ نے امرود کھایا، تو یہ فاعل ہے، یہ فعل ہے، اور اس پر واقع ہو رہا ہے، اس فاعل کا فعل اس پر واقع ہو رہا ہے، تو یہ کیا ہے؟ مفعول بہ۔ اتقوا اللہ، اتقوا اللہ وصلوا ارحامکم، اللہ سے ڈرو اور رشتہ داروں سے، ارحام جو ہے رحم کی جمع ہے، ارحام رحم کی جمع ہے، تم اپنے رشتہ داروں سے، خون جائے جو ہوتے جن سے خونی رشتہ ہے ان کے معاملے میں، یعنی ان سے صلہ رحمی کرو، اللہ سے ڈرو۔ تو اتقوا اللہ، تم اللہ سے ڈرو اور رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرو، رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرو، تو یہ کن پر فعل واقع ہو رہا ہے؟ ارحامکم، تو یہ مفعول بہ۔ اعطى زید فقیرا ربیہ، ربیۃً، اعطى کیا ہے؟ فعل ہے، زید فاعل ہے، اور یہ فقیراً، فقیر کو اس نے دیا روپیہ، 1 روپیہ دیا اس نے فقیر کو۔ اب جو چیز دی ہے اس پر بھی کچھ فعل واقع ہوا نا، تو وہ مفعول بہ، یعنی ربیۃً بھی مفعول بہ ہوگا اور فقیراً بھی مفعول بہ، تو یہ مفعول بہ اول کہلائے گا اور یہ مفعول بہ ثانی کہلائے گا، اور یہ فعل، اور یہ زید فاعل۔ آگے نمبر 10، لقین الاستاذ، میں نے ملاقات کی استاد سے، یا میں استاد سے ملا، تو یہ مفعول بہ کہلائے گا۔ اچھا، یہاں اگر بعض اوقات وسع آئے کسی کو، یہ تو اتقوا اللہ صرف لکھا ہوا ہے، اگر صرف ان دو میں آپ نے دیکھا ہے مفعول بہ ڈھونڈنا ہے، تو یہ اس میں اللہ مفعول بہ ہے، اور اگر یعنی اس سے ڈرنا ہے، اس کی ناراضگی سے ڈرنا ہے، قہر و غضب سے ڈرنا ہے، عذاب سے، گرفت سے، پکڑ سے ڈرنا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی ناراضگی سے محفوظ فرمائے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہم سب سے راضی رہے۔ ویسے میں نے ایک پورا جملہ آگے تھوڑا بڑھا کر عرض کر دیا، یہ جو جملہ بعض کتب میں خلاصۃ النحو کی میں وہ ہوتا ہے، اتقوا اللہ اور وا کا معنی اور، صلو صلہ رحمی کرو، ارحمکم تم اپنے رشتہ داروں سے۔ تو اکرمت اخا زیدن، میں نے اکرام کیا
زید کے بھائی کا. اب یہ فعل ہے، اس میں جو ضمیر ہے وہ فاعل ہے، اس کے اندر جو ضمیر ہے وہ فاعل ہے، اور یہ مضاف اور یہ مضاف الیہ، تو مضاف مضاف الیہ مل کر یہ مفعول بہ بنیں گے اس فعل کے. نمبر 12 رأیت نہرین فی الحدیقۃ، میں نے نہریں دیکھی باغ میں. تو یہ مفعول فی کی مثال یہاں پر آ گئی. تو آگے ہم پڑھیں گے مفعول فی، اس میں بھی انشاءاللہ مزید اس کو سمجھیں گے. ابھی فی الحال ہم اس کو مفعول بہ کو سمجھ لیتے ہیں. رأیت میں نے دیکھا، تو یہ فعل اور اس کے اندر جو ضمیر ہے وہ فاعل. نہرینی نہروں کو دیکھا گیا، تو نہریں بھی کیا ہے مفعول بہ اول اور یہ ثانی جار مجرور. احب ربی، میں محبت کرتا ہوں میرے رب سے. محبت کرتا ہوں یہ فعل اس پر واقع ہو رہا ہے جن سے محبت کی جا رہی ہے، تو یہ مفعول بہ کہلائے گا ربی. اشتریت کراسات، میں نے خریدی کراسات کاپیاں. تو جو چیز خریدی جا رہی ہے اس پر فعل واقع ہو رہا ہے، تو یہ مفعول بہ، اور یہ اس کی حالت نصب ہے. کراسات حالت نصب بھی ہوتی ہے، حالت جر بھی. نمبر 15 ہے اتقی دعوت المظلومی، تم ڈرو دعا مظلوم کی دعا سے. اور مظلوم کی دعا کیا ہوتی ہے؟ بد دعا ہوتی ہے. جو مظلوم کی بد دعا سے ڈرو، تو یہ مفعول بہ، یہ فاعل. اجتنبوا الخمر، اجتنبوا تم بچو، خمرہ شراب سے تم بچو.